बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं डिजिटल दावा नेटवर्क और मैं हूं हम्माद हमीद। नाज़रीन, आजकल सोशल मीडिया पर एक ऐसी खबर वायरल है, एक ऐसी न्यूज़ वायरल है कि जिसे सुनकर मुसलमानों के दिल फट चुके हैं और वो उस शख्सियत से मुतनफ़र हो रहे हैं। मैंने कई ऐसी पोस्टें देखी, कई ऐसे मैंने क्लिप्स देखे जहां पर पोस्ट करने वालों ने ये लिखा था कि हमें आपसे शदीद मोहब्बत थी, मगर अब वो मोहब्बत नफ़रत में बदल चुकी है, क्योंकि वो शख्सियत ही ऐसी थी जो मुसलमानों के करोड़ों नहीं अरबों मुसलमानों के दिलों में बसती है। मेरी मुराद इमाम काबा शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान असुदैस, जो इमाम काबा हैं और हरमैन शरीफैन की इंतज़ामिया के सरबराह हैं, चीफ़ हैं। नाज़रीन, एक ऐसी वीडियो वायरल है कि जिसमें इमाम काबा शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान असुदैस का ये बयान सुना जा सकता है कि जिसमें वो ये कह रहे हैं कि मुसलमानों फ़लस्तीन की जो जंग है वो एक फितना है और इस फितने से बचकर रहना, अपने आप को बचा कर रखना, और अगर इस फितने से बचना है तो अपने उलमा से रुजू करो, अपने हुक्मरानों के पास जाओ, जो वो कहते हैं वो तुम तस्लीम कर लो। इससे पहले कि इस वीडियो की एक्सप्लेनेशन दूं, वजाहत करूं कि ये वीडियो असल में है क्या, वीडियो को कैसे बनाया गया, कैसे जोड़ा गया और ये वीडियो कितनी पुरानी है। इससे पहले भी मैं इसके ऊपर वीडियो बना चुका हूं जो मेरे चैनल पर मौजूद है। पहले आप ये बयान सुन लें इमाम काबा शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान असुदैस का। تعلمون ما حل بإخواننا في فلسطين وما أيضا يجب علينا تجاههم من الدعاء لهم، وينبغي على المسلمين ألا تجعلهم هذه الفتن والأحداث متفرقين، فيجب عليهم الرجوع إلى ولاة أمرهم والرجوع إلى علمائهم وألا يخوضوا فيما ليس من حقهم الخوض فيه। नाज़रीन, ये आपने वीडियो क्लिप देखा, वीडियो क्लिप में दो क्लिप जोड़कर इस वीडियो को बनाया गया, दो वीडियोस। ये पहली जो वीडियो है, पहला जो क्लिप है जो अटैच किया गया है, उसमें इमाम काबा कह रहे हैं कि मुसलमानों फ़लस्तीन के लिए, फ़लस्तीनी मुसलमानों के लिए दुआ करो, उनके लिए दुआएं करो, जितनी हो सकी ज़्यादा से ज़्यादा उनको दुआओं की ज़रूरत है। ये उनकी बात का मफ़हूम समझ लें कि उन्होंने ये कहा। अब ये मोबाइल का क्लिप है, ये आप देख लें, ये मोबाइल का क्लिप है। जैसे शॉर्ट वीडियोस होती हैं ऐसे ही मोबाइल से ये क्लिप रिकॉर्ड किया गया और इसको लगाया गया। उसके साथ जो क्लिप जोड़ा गया है वो कैमरे से रिकॉर्ड किया गया है। ये वाज़ेह फ़र्क आप महसूस कर सकते हैं। पहला क्लिप मोबाइल का है, अगर ये प्रॉपर एक वीडियो होती या तो वो अकेली मोबाइल की होती, मोबाइल का क्लिप वो रिकॉर्ड किया जाता, मुकम्मल कंप्लीट होता, जिसमें कोई कट ना होता, जिसमें कोई वेरिएशन ना होती, जिसमें कोई तब्दीली ना होती। ये वाज़ेह फ़र्क आप देख सकते हैं कि पहला जो क्लिप है जिसमें इमाम काबा दुआ के लिए कह रहा है फ़लस्तीनियों के लिए, और उसके बाद जो क्लिप है वो कैमरा से रिकॉर्ड है। कैमरा से जो क्लिप रिकॉर्ड है उसमें उन्होंने कहा कि ये आजमाइश है, ये फितना है। अब वो क्या चीज़ फितना है? वो फ़लस्तीन फितना है, कोई और चीज़ फितना है। और अब उस मसले पर ग्रोहों में ना तकसीम होना, अपने उलमा से, अपने हुक्मरानों से रुजू करना, जो वो कहें उनकी मानना। अब ये दो क्लिप हैं, ये जोड़कर वीडियो बनाई गई है और इसको प्रोपेगेंडा की शक्ल दी गई है। अब बिलफर्ज मान लिया जाए कि ये बात हकीकत है, ये वीडियो सच्ची है, फिर भी जो इसका तर्जमा बनता है वो सही है, प्रॉपर सही तर्जमा बनता है। इमाम काबा ने पहले हिस्से में कहा फ़लस्तीनियों के लिए दुआ करना, दूसरे हिस्से में कहा कि ये जो फ़लस्तीन की जंग है वाज़ेह नहीं है, कोई अल्फाज नहीं है, वो पहले दुआ के साथ ये क्लिप कर दिया कि जो ये चीज़ है ये फितना है, फितने से मुराद आजमाइश है। और ये इस वक्त मैं कहता हूँ मुसलमानों के ऊपर इससे बड़ी आजमाइश है ही नहीं। इस फ़लस्तीन का जो मसला है ये सबसे बड़ी आजमाइश है। मुसलमानों को आजमाया जा रहा है इसके ऊपर कि मुसलमानों का ईमान कितना है, कितने को वो इस फ़लस्तीनियों के साथ खड़े होते हैं, अपना घर बार छोड़कर फ़लस्तीनियों के साथ जा मिलते हैं। ये एक आजमाइश है। इमाम काबा ने कहा कि इस आजमाइश में अपने हुक्मरानों की मानना और अपने उलमा के पास जाना, जो वो कहेंगे वो मानना, इससे बेहतर है कि तुम ग्रोहों में तकसीम हो जाओ। अब ग्रोहों में तकसीम होने से मुराद अब मसला फ़लस्तीन के ऊपर कई ग्रोह बन चुके हैं, कई ग्रोह ऐसे हैं जो फ़लस्तीन को सियासी मसला कहते हैं कि ये एक सियासी मसला
مسئلہ ہے, اس کو سیاست کے طور پر اس کو حل ہونا چاہیے, سیاسی لحاظ سے اس کو حل ہونا چاہیے. کئی گروہ اس کو مذہبی طور پر مانتے ہیں کہ یہ مذہبی ہے, کئی لوگ اس کو حماس اور اسرائیل کی جنگ ہی نہیں مانتے, اس کو تسلیم ہی نہیں کرتے, اس کو کہتے ہیں یہ حماس اور اسرائیل کی جنگ ہی نہیں ہے, یہ تو ایران اور اسرائیل کی جنگ ہے, ایران اپنے مقاصد حاصل کرنے کے لیے حماس کو استعمال کر رہا ہے اور اسرائیل کے ذریعے بے گناہ مسلمانوں کو شہید کروایا جا رہا ہے. یہ بھی موقف ہے, اور اس کے علاوہ کئی ایسے موقف ہیں. اور بات یہ امام کعبہ کی یہاں سچ ہوتی ہے کہ فلسطین کے اوپر جو گروپ بندی ہو رہی ہے, گروپ بندی جو تفرقہ بازی ہو رہی ہے, جو گروپ بنا ہر کوئی اپنا اپنا موقف اختیار کر رہا ہے, تو ان کا یہ کہنا تھا کہ اس آزمائش میں اپنے حکمرانوں کے پاس نہیں تو اپنے علماء کے پاس جانا, ان سے رجوع کرنا, وہ جو کہیں گے اس کے اوپر تم عمل کرنا, ان کی بات کو ماننا, بجائے اس کے کہ تم فرقہ بندی کا شکار ہو جاؤ اور یوں امت کا شرازہ بکھر جائے. اور اگر اس بات کو مان بھی لیا جائے کہ امام کعبہ شیخ ڈاکٹر عبدالرحمن السدیس وہ فلسطین کی جنگ کو وہ فتنہ آزمائش کہہ رہے ہیں, فتنہ کہہ رہے ہیں, مان بھی لیا جائے, تو یہ وہی امام کعبہ ہے, یہ وہی امام کعبہ ہیں جو اسی ویڈیو میں پہلے فلسطینیوں کے لیے دعا کا کہہ رہے ہیں. اگر یہ اس جنگ کو فتنہ قرار دیتے تو پھر وہ دعا کا کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ اگر ایک چیز امام کعبہ کے نزدیک وہ فتنہ ہے تو فتنے کے لیے وہ دعا کا کیوں کہتے؟ اور یہاں سے ہی جھوٹ پکڑا جاتا ہے کہ یہ امام کعبہ نے اس کو فتنہ قرار دیا ہی نہیں. اگر امام کعبہ اس کو فتنہ مانتے تو رمضان 2025 اور یہ ویڈیو ہے 1 سال پرانی, 1 سال پہلے کی ویڈیو, 1 سال پہلے بھی میں نے اس چیز کے اوپر ویڈیو بنائی تھی, تب بھی یہ ویڈیو وائرل کی گئی تھی, اور جس اکاؤنٹ سے تب وائرل ہوئی تھی, سب سے پہلے جو ویڈیو جس نے وائرل کی تھی وہ اکاؤنٹ بھی ایسا پروپیگنڈے والا اکاؤنٹ ہے جس پر ہمیشہ سعودی عرب کے خلاف ہی پوسٹنگ ہوئی ہے, سعودی عرب کے خلاف ہی وہاں پر زہر اگلا گیا, وہاں سے یہ ویڈیو شیئر کی گئی تھی. تو اس دفعہ بھی یہ ویڈیو ایسا ہی وائرل کی گئی, سعودی عرب کے خلاف ایک پروپیگنڈا تیار کیا گیا, امام کعبہ کے خلاف ایک پروپیگنڈا تیار کیا گیا, اور یوں یہ پروپیگنڈا اب خوب وائرل ہو رہا ہے, مگر اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. اس رمضان امام کعبہ نے رو کر فلسطینیوں کے لیے دعائیں کی, مسجد اقصیٰ کے لیے دعائیں کی, یہودیوں کے لیے بد دعائیں کی. یہ سارے مناظر ہم نے دیکھے, ہم نے سنے, ہم نے دعائیں سنی, ان پر آمین بھی کہا, ہم نے وہ رونے کے مناظر بھی دیکھے حرم میں, جو امام کعبہ کے سامنے کھڑے ہو کر, کعبے کے سائے میں کھڑے ہو کر جو فلسطینیوں کے لیے مسجد اقصیٰ کے لیے دعائیں کرتے رہے, ہم نے سارا کچھ سنا, اپنے کانوں سے دیکھا. مگر ہم کتنی جلدی ایسے پروپیگنڈے کا شکار ہو جاتے ہیں کہ ہمیں پتہ ہی نہیں. کتنے ایسے لوگ جن کو میں جانتا ہوں, انہوں نے اس ویڈیو کو شیئر کیا اور امام کعبہ سے نفرت کا اظہار کیا. تو یوں تحقیق کر لیا کریں کسی بھی بات کا. قرآن مجید میں بھی اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کوئی فاسق خبر لے کر آئے, کیونکہ یہ جو ویڈیو اصل شیئر کرنے والے ہیں وہ فاسق ہیں, ان کے اوپر یقین نہیں کیا جا سکتا. فاسق جب خبر لے کر آئے تو اس کی تحقیق کر لیا کرو, ورنہ بعد میں ہمیں ایسے ہی پچھتانا پڑتا ہے, کیونکہ جھوٹی خبر ہوتی ہے, جب ہم اس کو پھیلا دیتے ہیں پھر بعد میں ہم پچھتاتے ہیں اور ویڈیو بھی ڈیلیٹ کرنی پڑتی ہے. اگر آپ کو اس ساری ویڈیو کے بعد پھر بھی یقین نہیں آتا, آپ جو امام کعبہ کا کلپ ہے کسی بھی ایسے عربک ٹرانسلیٹر کے پاس چلے جائیں, عربی دان کے پاس چلے جائیں, کسی عالم کے پاس اپنے گلی محلے کے جس کو عربی آتی ہو, اس سے پوچھ لیں کہ جو امام کعبہ نے فتنہ بولا ہے, فتنہ لفظ جو ہے اس کا اردو میں مطلب کیا ہے, اس کا آزمائش بنتا ہے, تو وہ آپ کو ترجمہ کر کے بتا دے گا کہ امام کعبہ کا اصل بات کہنے کا مقصد کیا تھا. اور پھر بھی یقین نہ آئے تو یہ جو موبائل کلپ کے بعد جو دوسرا کلپ ہے جو ساتھ جوڑا گیا, اس کی ویڈیو مکمل کل ہی حرمین شریفین کے پیج پر وہ شیئر کی گئی. حرمین شریفین کے پیج پر وہ مکمل کلپ شیئر کیا گیا, انہوں نے انگلش ٹرانسلیشن کے ساتھ وہ شیئر کیا, میں اس کو اردو ٹرانسلیشن کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. آپ وہ مکمل آپ وہ کلپ دیکھ لیں, آپ کی پھر ساری جو آپ کے شکوک و شبہات ہیں وہ سارے ختم ہو جائیں گے. اور جو یہ دلوں میں نفرت پیدا کی جا رہی ہے سعودی عرب کے خلاف, امام کعبہ کے خلاف, یا دیگر مسلمانوں کے خلاف جو نفرت پھیلائی جا رہی ہے, پیدا کی جا رہی ہے, وہ آپ کی دور ہو جائے گی انشاءاللہ. اللہ حافظ.